जब कोई शख्स अपने आबाई और नस्ली मजहब को छोड़कर कोई नया दीन इख्तियार करता है तो उसके पस पर्दा अमूमन जज्बाती, फिक्री या समाजी अवामल कार फरमा होते हैं। लेकिन जहाँ तक मेरी अफ्ताद इत्तिबा का तल्लुक है, मैं इस मामले में कभी जज्बातियत का शिकार नहीं हुआ, बल्कि खालिस फिक्री और समाजी बुनियादें थीं जिन्होंने बिलाखिर मुझे इस्लाम की आगोश में ला डाला। जबकि इससे कबल मैंने दुनिया भर के तमाम मज़ाहब के दुआवी, इल्हामी कुतुब और नताज फिक्र का एक एक पहलू खंगाल डाला था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हम मुसलमान क्यों हुए, इस सिलसिले की आज की शख्सियत का तारुफ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की शख्सियत का तल्लुक इंग्लैंड से है और इनका नाम है हुसैन रऊफ। तो इनकी दास्तान शुरू करने से पहले आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की ईमान अफरोज दास्तानें आप तक पहुंचती रहें। मेरे वालिदैन रोमन कैथोलिक थे, जबकि वालदा यहूदी थीं। तालीम और तरबियत चर्च ऑफ इंग्लैंड के असूलों के मुताबिक हुई। यूं बैक वक्त 3 मज़ाहब से मेरा तारुफ हो गया। मेरी तहक़ीक़ का आगाज उस वक्त हुआ जब मैंने यहूदियत और ईसाइयत के अकायद का मुआजना किया। मेरे वजदान ने मुक़द्दस अवतार के तसव्वुर और कफ़ारे के अकीदे को मानने से साफ इनकार कर दिया। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि कोई भी ज़हीन इंसान ना तो बाइबल के बुलंद आहंग और तहे दर तह दुआवी से मुतमिन हो सकता है, न वो खुदा के रवायती तसव्वुर पर मबनी चर्च ऑफ इंग्लैंड की इन तालीमात को कबूल कर सकता है, जिनमें अक्ल शऊर पर मबनी किसी जिंदा नजरिया इबादत का वजूद नहीं। जहाँ तक यहूदियत का तल्लुक है, अगरचे बाइबल की मुख्तलिफ किताबों में इसका तनासब घटता बढ़ता रहता है, ताहम यहाँ मैंने खुदा का खासा बावकार तस्वर पाया है और इसकी कदीम असलियत अभी बरकरार है। चुनांचे मैंने यहूदियत के कई अज्जा को कबूल कर लिया, मगर बाज को यकसर मुस्तरद कर दिया। मिसाल के तौर पर अगर इसके तमाम उसूलों और सिफारिशों को कबूल कर लिया जाए तो दुनियावी और मादी जिंदगी के लिए बहुत कम गुंजाइश रह जाती है। सानियन ज़हन को रसूम और रवायात और मसनूई तसव्वुरात के एक लंबे सिलसिले का पाबंद बनाना पड़ता है। और सबसे बड़ी कबाहत तो ये है कि यहूदियत एक नस्ली मजहब है और महदूद तबके से तल्लुक रखता है। मुख्तलिफ इंसानी ग्रोहों के दरमियान इख्तलाफात की खलीज वसी करता है। मैंने चर्च ऑफ इंग्लैंड के तरीके इबादत और तस्वुरात को करीब से देखा था और यहूदियत की मजहबी रसूम का बगौर मुशाहदा किया था। नतीजा ये हुआ कि मेरे जहन ने दोनों में से किसी को कबूल न किया। रोमन कैथोलिक में मैंने पूरे इसरारियत का गलबा पाया और इंसानी वकार और एहतराम को तवाहमात तले कराहते देखा। यहाँ एक तरफ तो इंसान को पैदाइशी गुनाहगार कहा जाता है, मगर दूसरी तरफ पोप और उसके हवारी मासूम अनिल खता करार दिए गए हैं। उकताकर मैंने हिंदू फिलासफी का मुताला शुरू किया और उपनिषद और वेद को बुनियाद बनाया, मगर नतीजा वही ढाक के 3 पार्ट। यानी कुछ चीजों को मैंने एहतराम की नजर से देखा, मगर अक्सर बातों को रद्द कर दिया। माशरती बुराइयों का हिंदू तालीमात कोई हल पेश नहीं करती। बरहमन को गैर मामूली तकद्दस और अनगिनत सहूलतों का मुस्तहक ठहराया गया है, मगर अछूत को जिंदा दर गौर कर दिया गया है। किसी मजहब में भी इंसानी तौहीन की वो मिसाल नहीं मिलती जिसका नमूना हिंदू मत में नजर आता है। मजे की बात यह है कि सारा इल्जाम खुदा के सर थोपा जाता है कि ये सब कुछ उसकी मर्जी के मुताबिक हो रहा है। बुद्ध मत ने मुझे इंसानी जहन और उसके तरीक़ेकार को समझने में मदद दी। मैंने अंदाजा किया कि जरूरी किस्म की कुर्बानियां दी जाएं तो मुज़ाहरे फितरत का इदराक बिल्कुल किसी कीमियाई तजर्बे की तरह हासिल हो सकता है। यूं लगता है कि बुद्ध मत जात पात के नजरिए का महज रद्द अमल है, लेकिन इसमें इन इखलाकी तालीमात का फुकदान है जो हिंदू मत में पाई जाती हैं। बुद्ध मत में माफौकल इंसान कुव्वतें तो हासिल हो सकती हैं, मगर मुझे बहुत जल्द पता चल गया कि इन कुव्वतों का रूहानियत से कोई तल्लुक नहीं, बल्कि साइंस का एक शोबा है जो इखलाकियात को तो सहारा तो नहीं देता, महज आला दर्जे की तफरीक का बायस बनता है। जज्बात को दबा देना और तमाम ख्वाहिशात को ताबे कर लेना, ये काम तो जीनोले के पैरोकार भी करते थे। ये काम तो जीनू के पैरोकार भी करते थे। कबल मसीह जीनू यूनान का एक फलसफी जिसका नुक्ता नजर ये है कि सब इंसान बराबर हैं
اور مثالی زندگی یہ ہے کہ کسی شخص کو کوئی پریشانی لاحق نہ ہو، اس کے پیروکار بھی کرتے تھے۔ پھر بودھزم میں خالق کائنات کا کہیں تصور نہیں ہے، محض ذاتی نجات کی خاطر تقویٰ کی جاتی ہے، اور اس کا انداز بھی سراسر غیر فطری اور مصنوعی ہے۔ ٹالسٹائی کی عیسائیت کی مانند کم از کم نظریاتی اعتبار سے بودھزم دنیا کی رہنمائی کر سکتا تھا، مگر جس طرح عیسائیت مسیح علیہ السلام کے اقوال تک محدود ہو کے رہ گئی، اسی طرح بودھزم محض زبانی جمع خرچ کا ایک نمونہ بن گیا۔ اور بس یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب کچھ مذاہب نظریاتی اعتبار سے دنیا کے لیے باعث نجات ہو سکتے تھے تو عملی دنیا میں وہ ایسا کرنے سے کیوں قاصر رہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ وہ مذاہب ایک محدود طبقے کے لیے تھے، عوام تک ان کی رسائی نہیں تھی۔ عیسائیت اور بودھزم کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ان مذاہب کے بانیوں نے سماجی مسائل کو چھوا تک نہیں، وجہ یہ ہے کہ وہ انہیں اہمیت ہی نہیں دیتے تھے۔ مسیح اور بدھ دونوں نے ترک دنیا کی تعلیم دی ہے اور خدا کو پانے کے لیے ذات کو پسندیدہ اور لازمی قرار دیا ہے۔ دائر یعنی برائی کی مزاحمت نہ کرو، کل کی فکر نہ کرو، یا بیگ کے کشکول کی عظمت جیسے خیالات کتنے ہی بلند کیوں نہ ہوں، اور جو لوگ ان پر کاربند ہوتے ہیں ان کی کتنی ہی تعظیم کیوں نہ کی جائے، مگر ان تعلیمات کی کوئی سماجی حیثیت یا اہمیت نہیں ہے کہ نہ تو ایک عام آدمی ان پر عمل پیرا ہو سکتا ہے، نہ ان سے کسی غریب کسان یا مزدور کے دکھوں میں کوئی کمی ہو سکتی ہے۔ ان میں شاید روحانی تسکین کا کوئی پہلو تو موجود ہو، مگر سماجی فائد کے اعتبار سے یہ بیکار محض ہے۔ یہ بات آپ کو خاصی عجیب لگے گی کہ عرب ممالک میں رہنے کے باوجود اسلام سے میرا تعلق بس سرسری اور سطحی نوعیت کا تھا، اور میں نے جتنی گہری توجہ دوسرے مذاہب پر صرف کی، اسلام کا حصہ اس میں صفر کے برابر ہے۔ میں نے اس وقت تک صرف راڈویل کا ترجمہ قرآن مجید پڑھا تھا اور اس سے کوئی خاص تاثر نہیں لیا تھا۔ معاملہ تو اس وقت آگے بڑھا جب لندن میں میری ایک بہت اچھے مسلمان مبلغ سے ملاقات ہوئی۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ غیر مسلموں کو اسلام کے قریب لانے کے لیے عرب ملکوں میں کچھ نہیں ہوا، حالانکہ اگر اس سمت میں کام ہوتا تو اس کے بڑے خوشگوار نتائج سامنے آ سکتے تھے۔ بہرحال میں نے مسلمان مصنفین کی کتابوں کا مطالعہ کیا اور ایک مسلمان کا ترجمہ قرآن پڑھا تو مجھ پر انکشاف ہوا کہ مجھے میری منزل مل گئی ہے، اور میں سال ہر سال سے اسی گوہر مقصود کا متلاشی تھا۔ 1945 عیسوی کے عید کے موقع پر مجھے دعوت دی کہ میں مسلمانوں کے طریقے عبادت کا مشاہدہ کروں اور بعد میں ان کے کھانے میں بھی شرکت کروں۔ میں نے دیکھا کہ دنیا بھر سے مختلف رنگوں، زبانوں اور تہذیبوں کے مسلمان بھائیوں کی طرح یکجا ہیں اور ایک ہی زبان میں ایک ہی طریقے سے عبادت کر رہے ہیں۔ یہاں کسی کو کسی پر فوقیت نہیں۔ یہاں میں نے ایک ترک شہزادے کو بالکل عام لوگوں سے گھلے ملے ہوئے دیکھا۔ یہاں کسی امیر میں نہ دولت کا نشہ نظر آیا، نہ اس نخوت کا مشاہدہ ہوا جو ایک انگریز اپنے سیاہ فام پڑوسی سے عموماً روا رکھتا ہے۔ یہاں مجھے کسی میں مذاق خیز قسم کا غرور نظر نہ آیا، ریاکارانہ زہد و تقوی کی کوئی جھلک نہ دیکھی۔ ساری فضا وقار، توازن اور اعتدال کا حسین امتزاج پیش کر رہی تھی۔ میں بیان نہیں کر سکتا کہ اسلام سے اس باقاعدہ اور عملی تعارف نے میرے دل و دماغ پر کیا تاثرات چھوڑے۔ یہاں مجھے وہ سب کچھ نظر آیا جو کسی بھی دوسرے مذہب میں نہیں تھا۔ آپ میری سوچوں کا اندازہ اس عمر سے لگا سکتے ہیں کہ میں نے دنیا بھر کے مذاہب کا تفصیلی مطالعہ کیا، مگر کسی میں کشش نظر نہ آئی، مگر اسلام نے بہت تھوڑے عرصے میں مجھے اپنی طرف کھینچ لیا اور میں مسلمانوں کی عظیم عالمی برادری کا باقاعدہ رکن بن گیا۔ متذکرہ بالا تصریحات سے یہ بات سامنے آ گئی کہ میں مسلمان کیوں ہوا، مگر یہ وضاحت نہیں ہوئی کہ مجھے مسلمان ہونے پر فخر کیوں ہے۔ دراصل فخر و ناز کا احساس مجھے وقت اور تجربے نے عطا کیا۔ میں نے اسلامی تہذیب و ثقافت کی تعلیم ایک انگریزی یونیورسٹی میں حاصل کی۔ یہاں مجھے پتہ چلا کہ یورپ کو قرون ڈارک پیج سے نکالنے والا اسلام تھا۔ تاریخ نے مجھے بتایا کہ دنیا میں مسلمانوں نے کتنی عظیم و پرشوکت سلطنتیں قائم کی، اور آج کے سائنسی علوم اور ایجادات دراصل اسلام کی مرہون منت ہیں۔ چنانچہ اب جب کوئی اظہار افسوس کرتا ہے کہ تم پیچھے کی طرف لڑک گئے ہو تو میں اس کی جہالت پر مسکرا دیتا ہوں۔ میں اکثر سوچتا ہوں کہ یہ لوگ اسباب و علل کو کس طرح خلط ملط کر رہے ہیں۔ آخر یہ اسلام کو ان عوامل کے حوالے سے کیوں دیکھتے ہیں جنہوں نے باہر سے نفوذ کیا اور غیر فطری طریقے سے اسلام کی صورت کو مسخ کرنے کی کوشش کی۔
اگر چیزوں کو جانچنے کا یہی معیار ہے تو پھر یہ لوگ نشاط ثانیہ کے دور کی مصوری کو کیوں دریا برد نہیں کر دیتے؟ پھر عیسائیت کو قرون مظلمہ اور اسپین کے حوالے سے خون آشامی اور تباہی اور بربریت کا سمبل کیوں نہیں مان لیتے؟ یورپ کے لوگوں کو یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ ہر دور کی منصف مزاج عظیم شخصیتوں نے اسلامی تہذیب کو بنظر تحسین دیکھا ہے، اور اس سمندر میں ایسے موتی پنہاں ہیں جو اب بھی سارے زمانے کی تاریکیوں کو روشنی سے بدل سکتے ہیں۔ الحمدللہ آج کی شخصیت کا تعارف مکمل ہوا۔ انشاءاللہ پھر کسی دوسری شخصیت کا تعارف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔